أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكروا الله وجلت قلوبكم وإذا تليت عليهم آياته زادت إيمانهم وعلى ربهم يتوكلون. ترجمة: اے محمد، مجاہد لوگ آپ سے مال غنیمت کے بارے میں دریافت کرتے ہیں، کہہ دو کہ مال غنیمت اللہ اور اس کے رسول کا مال ہے، بس تم آپس میں صلح رکھو اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اگر تم مومن ہو. مومن تو وہ ہے کہ جب اس کے سامنے اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو اس کے دل ڈر جاتے ہیں، اور جب اس کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے اور وہ اپنے رب پر بھروسہ رکھتے ہیں. یہ آیات سورۃ الانفال سے لی گئی ہیں. سورۃ الانفال کا مطلب مال غنیمت ہے. جب اللہ تعالیٰ نے مال غنیمت کے بارے مجاہد لوگ اللہ سے مال غنیمت کے بارے میں علی محمد سے مال غنیمت کے بارے میں پوچھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مال غنیمت اللہ اور اس کے رسول کا مال ہے. اس آیت میں مجاہد لوگوں کی کچھ صفات کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہیں، اور جب اس کی آیات ان کے سامنے پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. جزاک اللہ.